कराची की रिहायशी एक आम सी कॉलेज स्टूडेंट निम्रा ने हमसे अपनी ज़िंदगी की एक बड़ी हैरत अंगेज़ दास्तान शेयर की है। वो बताती हैं कि कभी कभी ज़िंदगी में हम जानबूझ के ये देखने के लिए भी ऐसी गलतियां कर बैठते हैं जिनकी महक ज़िंदगी भर हमारी ज़िंदगी में मौजूद रहती है, जिसे चाह के भी हम दूर नहीं कर पाते। वो कहती हैं कि ये वाक़या 14 जुलाई 2022 का है। गर्मियों की एक दोपहर वो अपनी दोस्तों के साथ सदर के एक पुराने इत्र फरोश के पास गईं। मज़ाक मज़ाक में उसने एक सुर्ख रंग का इत्र खरीद लिया जिसके बारे में दुकानदार ने कहा था कि ये रूहों को पसंद आता है, यानी माफ़ूकुल फ़ितरत की पसंद। उस वक़्त तो मैं बिल्कुल नासमझ सी एक चुलबुली सी लड़की थी और इस बात को मज़ाक समझ रही थी। मैंने बात को हँसी में उड़ा दिया था, मगर अगले दिन मेरे साथ जो होना शुरू हुआ वो सुन के आप सब सामईन के रोंगटे खड़े हो जाएंगे। निम्रा कहती हैं कि उसी रात से उसको एक बहुत ही अजीबोगरीब ख्वाबों का सिलसिला शुरू हुआ। एक स्याह लिबास में मलबूस खूबसूरत नौजवान उसके ख्वाबों में आने लगा। वो खुद को आज़िम जिनजात कहता था। नौरानी चेहरा, स्याह लिबास, चेहरे पे हल्की हल्की दाढ़ी सजी थी जैसे किसी ने हर एक नक्श को बड़े प्यार से उसके चेहरे पे नक्श किया हो। इतना पुरकशिश चेहरा तो मैंने अपनी 20 साल की उम्र में पहले कभी भी नहीं देखा था। वक्त गुजरता गया। निम्रा के इर्द गिर्द अजीब तब्दीलियां आने लगीं। उसकी चीज़ें खुद ब खुद मिल जाती, कमरे में खुशबू फैल जाती और कई बार उसे ऐसा महसूस होता जैसे कोई उसके साथ खड़ा है मगर नज़र नहीं आ रहा। निम्रा के अल्फाज में उसकी दास्तान शुरू करते हैं। शुरू में तो मुझे लगा वहम है, मगर जब मैंने वो इत्र फेंकना चाहा तो अगले दिन वो फिर मेरे बैग में था। तब समझ आई ये कोई आम खुशबू नहीं थी। निम्रा का दावा है कि जब उसने कुरान की तिलावत शुरू की तो वो नौजवान दोबारा ख्वाब में आया और बोला, मैं तुम्हारा मुहाफ़िज़ बन के रहूँगा, मगर अब तुम्हारी दुनिया में मुदाखलत नहीं करूँगा। निम्रा आज भी कहती हैं कि कभी कभी वही खुशबू मैं महसूस खुद करती हूँ, मगर अब वो खौफज़दा नहीं होती बल्कि उसे यकीन है कि कोई गैर मरई हस्ती उसकी हिफाजत कर रही है। उस दिन इतवार का दिन था। सुबह से ही मौसम अजीब सा खुशगवार था। हालांकि कराची की जुलाई आम तौर पर झुलसा देने वाली होती है, मगर उस दिन हवा में हल्की सी ठंडक थी और आसमान जैसे धोया गया हो, साफ शफाफ। मैंने जैसे ही आँख खोली तो अम्मी की आवाज़ आई, निम्रा उठ जाओ, आज तुमने अपनी दोस्त के साथ बाजार जाना है ना, नाश्ता कर लो बेटा। मैंने नींद से आंखें मलते हुए कहा, अम्मी बस 5 मिनट, और फिर उठ गई। अम्मी पराठा और ऑमलेट बना रही थी। मैंने जल्दी जल्दी बाल बांधे और अम्मी से कहा, अम्मी चाय थोड़ी हल्की बनाएं, आज दिल नहीं कर रहा कुछ कड़वी चाय पीने का। अम्मी ने मुस्कुराते हुए कहा, अच्छा बीबी, आजकल तो बहुत नखरे हैं तुम्हारे। मैंने कहा, अम्मी कल से दिल कर रहा था सदर जाने का। फ़ायज़ा ने बताया था वहाँ सेल लगी है, कुछ किताबें लेनी हैं और शायद जूते भी देख लूँ। अम्मी ने कहा, बस फजूल खर्ची नहीं करना, पैसे जितने दिए हैं उन्हीं में काम चलाना। मैंने हाँ में सर हिलाया और मोबाइल उठा के फ़ायज़ा को मैसेज किया कि देखो मैं तैयार हूँ, तुम कब तक निकलोगी। उसने जवाब दिया, अभी नाश्ता कर रही हूँ, आधे घंटे में निकलती हूँ, तुम वैन पकड़ लेना, सदर पे मिलते हैं। मैंने जल्दी जल्दी नाश्ता ख़त्म किया, बैग में पर्स और पानी की बोतल रखी, शीशा देखा, दुपट्टा सेट किया और अम्मी से कहा, अम्मी मैं जा रही हूँ, खुदा हाफिज़। अम्मी ने कहा, अल्लाह खैर करे, ध्यान से जाना। मैंने बाहर आके गली का मंजर देखा तो लग रहा था जैसे सारा मोहल्ला बाहर निकला हुआ है। बच्चे क्रिकेट खेल रहे थे। आसमान पे सूरज तेज था मगर हवा चल रही थी। मैंने रिक्शे वाले को रोका और कहा, सदर जाना है। वो बोला, बैठ जाओ बीबी। मैं बैठ गई। रास्ते में मैंने मोबाइल पे मौसीकी लगा ली। रिक्शा चलता गया और कराची की सड़कें जैसे जागने लगी थी। दुकानें खुल रही थी, चाय के होटलों से खुशबू आ रही थी। रिक्शा जब एम्प्रेस मार्केट के पास पहुंचा तो रश कुछ ज़्यादा हो गया। मैंने किराया दिया और फ़ायज़ा को कॉल की कि कहाँ हो। उसने कहा, मैं औरा के सामने हूँ। मैंने इधर उधर देखा तो फ़ायज़ा हाथ हिलाती हुई नज़र आई। वो हमेशा की तरह हंसती हुई थी। कहने लगी, आज तो तुम बहुत तैयारी से आई हो, कहीं कोई ख़ास बंदा तो नहीं मिलने वाला। मैं हंस पड़ी और कहा, नहीं बस आज दिल खुश है। फ़ायज़ा बोली, चलो पहले किताबें देख लेते हैं, फिर शूज़ देखेंगे। हम दोनों अंदर दाखिल हुई तो दुकान की रोशनी और खुशबू ने जैसे हमें घेर लिया। एक तरफ कपड़ों की दुकानें थीं, दूसरी तरफ इत्र और परफ्यूम की कतारें। मैंने फ़ायज़ा से कहा, देखो ये इत्र कितने खूबसूरत लग रहे हैं। वो बोली, तुम्हें तो खुशबुओं का जनून है। मैंने कहा, खुशबू इंसान के मिजाज जैसी होती है। फ़ायज़ा ने हंस के कहा, और तुम्हारा मिजाज बदलता रहता है।
میں نے جواب دیا تو پھر خوشبو بھی بدلتی رہنی چاہیے۔ ہم دونوں ایک پرانی سی عطر کی دکان کے سامنے رک گئیں۔ اندر ایک بزرگ بیٹھے تھے، سفید داڑھی اور سر پہ ٹوپی۔ انہوں نے مسکراتے ہوئے کہا، خوش آمدید محترمہ، آپ کو کون سا عطر چاہیے؟ میں نے کہا، انکل کوئی خاص خوشبو دکھائیں جو لمبا چلے اور تھوڑا نیا ہو۔ انہوں نے شیشیاں نکالنی شروع کی، ایک ایک کھولی اور کپڑے پہ لگا کے دی۔ میں سونگھتی گئی مگر دل کسی پہ نہ ٹکا۔ آخر میں انہوں نے ایک چھوٹی سی شیشی اٹھائی جو سرخ رنگ کی تھی، روشنی میں چمک رہی تھی۔ میں نے کہا، یہ والا دکھائیں؟ انکل نے کہا، بیٹا یہ عام خوشبو نہیں، بہت خاص ہے، جو پرانی روحوں کو پسند آتی ہے۔ آج کل کے بچے بھلا کہاں ایسی خوشبو پسند کرتے ہیں؟ میں چونک گئی اور بولی، روحوں کو پسند آتی ہے مطلب؟ انہوں نے دھیرے سے کہا، بیٹا کچھ خوشبوئیں ایسی ہوتی ہیں جو نظر نہیں آنے والی مخلوق کو بھا جاتی ہیں، یہ جنات کی پسندیدہ ہے۔ فائزہ نے فوراً ہنس کے کہا، ارے انکل آپ تو ڈرا رہے ہیں، ہم تو بس کالج کی لڑکیاں ہیں، ہم نے تو خوشبو لگانی ہے، کسی جن کو نہیں پھنسانا۔ انکل بھی مسکرا دیے۔ میں نے کہا، اچھا چلو دیکھتی ہوں کیسی خوشبو ہے۔ انہوں نے روئی پہ لگا کے دی۔ میں نے سونگھا تو ایک دم سے لگا جیسے دل کے اندر تک کوئی نرمی اتر گئی ہو۔ وہ خوشبو عام نہیں تھی۔ فائزہ بولی، واہ نمرا، یہ تو زبردست ہے۔ میں نے کہا، ہاں مگر تھوڑی الگ ہے، جیسے کوئی بات چھپی ہو اس میں۔ انکل نے کہا، یہ عطر ایران سے آیا ہے، بہت کم لوگوں کو دیا جاتا ہے۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے پیک کر دیں۔ انہوں نے احتیاط سے لپیٹ کے دیا اور بولے، اسے سورج کے نیچے مت لگانا۔ میں نے ہنستے ہوئے کہا، کیوں انکل، دوپہر کو خوشبو لگانے سے کیا ہوتا ہے؟ انہوں نے آہستہ سے کہا، بیٹا کچھ باتیں کہہ نہیں سکتے، بس دھیان رکھنا۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے انکل، ہم چلتے ہیں۔ میں نے 250 اس چھوٹی سی ڈبیا پہ دیے، پھر فائزہ نے کہا کہ اب کتابوں کی دکان پہ چلیں۔ ہم دونوں نکل آئے۔ باہر دھوپ تیز تھی مگر بازار میں زندگی تھی، آوازیں، شور، ہنسی ہر طرف تھی۔ میں نے اپنے ہاتھ میں وہ چھوٹی سی بوتل دیکھی تو عجیب سا احساس ہوا جیسے وہ کسی اور چیز کی ہو۔ میں نے فائزہ سے کہا، کبھی کبھی لگتا ہے کہ کچھ چیزیں خود ہمیں چنتی ہیں، ہم انہیں نہیں۔ وہ بولی، فلسفی ہو گئی ہو، چلو اب چلیں۔ دیکھو شوز کی دکان پہ پہنچے تو سیل واقعی زبردست تھی، لوگ کھچا کھچ بھرے ہوئے تھے۔ ایک جوڑا دیکھا، بھورا سا دل کو بھا گیا مگر سائز نہ ملا۔ دکاندار نے کہا، بہن کل آنا، نیا سٹاک آئے گا۔ ہم دونوں ہنستے ہوئے باہر نکلے تو فائزہ نے کہا، چلو آئس کریم کھا لیتے ہیں۔ سامنے ایک ریڑھی تھی، 2 سٹک آئس کریم لی۔ میں نے کہا، آج واقعی اچھا دن ہے، موسم بھی خوشگوار تھا، چیزیں بھی اچھی لگ رہی تھی۔ فائزہ بولی، ہاں مگر تم وہ عطر ضرور لگانا، دیکھنا کیسا اثر کرتا ہے۔ میں نے کہا، لگاؤں گی، کل کالج جاتے ہوئے، پھر دیکھتے ہیں واقعی جنوں کو پسند آتا ہے یا نہیں۔ ہم دونوں ہنستے ہوئے رکشے کی طرف بڑھے۔ میں نے آسمان کی طرف دیکھا، بادل کہیں کہیں تیر رہے تھے جیسے کچھ ہونے والا ہو، اور اس لمحے میں نے خود سے کہا، شاید ہر چیز کی خوشبو اپنے وقت پہ ظاہر ہوتی ہے۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ وہ سرخ شیشی میری زندگی کو بدل دے گی۔ اگلی صبح جب میں اٹھی تو موسم معمول سے ہٹ کے کچھ نرم تھا۔ کراچی کی جولائی میں ایسا کم ہی ہوتا ہے۔ کھڑکی کے باہر ہلکی ہوا چل رہی تھی۔ میں نے آنکھیں ملتے گھڑی دیکھی تو 7 بج رہے تھے۔ امی کچن میں چائے بنا رہی تھی۔ میں نے آہستہ سے کہا، امی آج کچھ ہوا ہے، ٹھنڈی لگ رہی ہے۔ امی نے کہا، ہاں بیٹا، رات بارش کی بو تھی، شاید اس لیے موسم بدلا ہوا ہے۔ میں نے وضو کیا، نماز پڑھی اور پھر الماری کھولی تو نظر بیگ پہ پڑی جس میں وہ سرخ عطر رکھا ہوا تھا۔ دل میں ایک لمحے کو خیال آیا کہ آج کالج جاتے وقت لگا لیتی ہوں۔ پتہ نہیں کیوں اندر سے ایک کشش محسوس ہوئی جیسے وہ شیشی خود بلاتی ہو۔ میں نے کپڑے بدلے، سفید شلوار قمیض پہنی اور دوپٹہ سیٹ کیا۔ امی نے ناشتہ رکھا، پراٹھا اور چائے۔ میں نے جلدی جلدی کھایا اور کہا، امی آج وین جلدی آ جائے گی، شاید باہر نکل جاؤں۔ امی نے کہا، بیٹا کھانا رکھ لینا، دوپہر میں کھا لینا۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے، اور پھر بیگ کھولا، وہ سرخ عطر نکالا۔ ڈھکن کھولتے ہی ایک عجیب سی مہک نکلی، دل کے اندر تک اتر گئی جیسے ہوا کا لمس نرم ہو گیا ہو۔ میں نے کلائیوں پہ لگایا اور دوپٹے کے کنارے پہ بھی لگا دیا۔ خوشبو پھیل گئی۔ امی نے کچن سے آواز دی، نمرا یہ کون سی خوشبو ہے؟ آج تو پورا گھر مہک رہا ہے۔ میں نے ہنستے ہوئے کہا، امی یہ نیا لیا ہے، اچھا لگ رہا ہے نا؟ امی نے کہا، ہاں مگر تھوڑا تیز ہے۔ میں نے کہا، شاید نیا ہے اس لیے۔ پھر میں نے بیگ اٹھایا، دروازہ بند کیا اور گلی میں نکل آئی۔ گلی کے نکڑ پہ جب پہنچی تو وین کا ہارن سنائی دیا۔ میں دوڑی تو ڈرائیور انور بھائی کہنے لگے، ارے بی بی جی، آج تو آپ کے آنے سے پہلے ہی وین خوشبو سے بھر گئی، لگتا ہے کوئی فرشتہ گزر گیا۔ میں ہنس دی اور بولی، انور بھائی آپ بھی نا،
हर बात में मजाक कर लेते हैं। उन्होंने कहा, मजाक नहीं बीबी जी, ये खुशबू आम नहीं लगती। आपने कुछ नया लगाया है क्या? मैंने कहा, हाँ, कल सदर से लिया है, एक छोटी सी बोतल, सुर्ख रंग की। अनवर भाई बोले, बस वही बात। मैंने कहा, क्या मतलब? उन्होंने कहा, पुराने लोग कहते हैं कुछ खुशबुएं सिर्फ इंसानों को नहीं, रूहों को भी बुलाती हैं। मैंने कहा, आप भी अंकल बन गए हैं ना, अब पुरानी बातें लेके बैठ जाएं। उन्होंने कहा, जो बात सच हो उसे पुरानी नहीं कहते। मैं मुस्कुरा दी और बैठ गई। वैन में मेरे साथ दो और लड़कियां थीं, साइमा और महविश, वो भी कॉलेज की थी। साइमा ने आते ही कहा, निम्रा, आज तुमसे कैसी खुशबू आ रही है, पूरा वैन खुशबूदार हो गया है। मैंने कहा, अच्छा, वाकई तुम्हें भी लग रहा है? महविश बोली, हाँ यार, लगता है किसी ब्रांड की खुशबू है, मगर ऐसी महक तो कभी नहीं सूंघी। मैंने कहा, आम नहीं है, कल सदर से ली थी। दुकानदार कह रहा था रूहों को पसंद आती है। वो दोनों एकदम हंसने लगे। महविश ने कहा, ओ, तो अब निम्रा जन्नात को भी मुतासिर करेगी? मैंने कहा, हाँ, क्यों नहीं, अगर वो भी खुशबू के शौकीन है तो अच्छा ही है। हम सब हंसने लगे। वैन चलती रही, रास्ते में हवा चलती रही और वाकई मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई साया मेरे साथ बैठा हो। कभी गर्दन के पीछे हल्की सांसों सी हवा लगती, कभी ऐसा लगता कोई नजर ना आने वाली चीज़ मुझ पे निगाह रखे हुए है। मैंने खिड़की से बाहर देखा, सड़क के दोनों तरफ दरख्तों की टहनियाँ हिल रही थीं और धूप में भी जैसे रोशनी की लहरें नाच रही हों। वैन जब सड़क पर रुकी तो सामने एक फ़कीर खड़ा था। उसे वैन के करीब आके कहा, बेटी, अल्लाह तुम्हें सलामत रखे, तुमसे रोशनी निकल रही है। मैं चौंक गई और अनवर भाई बोले, चल बाबा हट जा, अभी दिन चढ़ा नहीं, तुम्हारा काम शाम को करना। मैंने दिल में सोचा, अजीब बात कह गया, रोशनी निकल रही है। खैर, मैंने बैग को मजबूती से पकड़ा और खिड़की के शीशे पे हाथ रखा तो एकदम लगा जैसे शीशा ठंडा हो गया हो, जैसे किसी ने दूसरी तरफ से हाथ रखा हो। मैंने चौंक के हाथ हटाया मगर वैन के अंदर कोई तब्दीली नहीं थी। साइमा ने कहा, क्या हुआ निम्रा? मैंने कहा, कुछ नहीं, बस हवा ठंडी है ना, इसलिए शीशा ठंडा हो गया। वैन आगे बढ़ी, कॉलेज के गेट के करीब पहुंची तो हर रोज की तरह गेट पे चौकीदार था। उसने आज पहली बार अदब से कहा, बीबी जी, आज आप बहुत अच्छी लग रही हैं। मैंने हैरत से कहा, शुक्रिया। अनवर भाई ने पीछे से कहा, देखा, मैंने कहा था ये खुशबू आम नहीं है। मैंने कहा, बस इत्तेफाक है भाई साहब। उन्होंने कहा, नहीं बीबी जी, इत्तेफाक नहीं, ये कोई नेकी का इशारा लगता है। मैंने वैन से उतर कर अपने बैग का पट्टा कंधे पे डाला तो हवा का एक झोंका आया, दुपट्टा उड़ गया। खुशबू पूरे स्टॉप पे फैल गई और इर्द गिर्द के लोग एक लम्हे को रुके जैसे किसी ने कुछ महसूस किया हो। मैंने फायजा को कॉल की कि कहाँ हो? उसने कहा, मैं अंदर हूँ, तुम जल्दी आओ, आज तो कॉलेज में कुछ अलग सा माहौल है, सबके मूड अच्छे हैं। मैंने कहा, हाँ, आ रही हूँ, और सोचा वाकई आज सब कुछ अलग लग रहा है, जैसे हवा में नरमी बढ़ गई हो। मैंने कदम आगे बढ़ाए तो लगा जैसे कोई पीछे साथ चल रहा है। मैंने पलट के देखा, कोई नहीं था, मगर दिल में एक अजीब सा सुकून उतर गया, जैसे कोई मेरा ख्याल रख रहा हो। गेट के अंदर दाखिल होते ही हाजिरी का शोर था। लड़कियां हंसी मजाक कर रही थी मगर मेरी तवज्जो बार बार अपनी कलाई पे जाती थी जहाँ वो खुशबू चमक रही थी। फायजा मिली तो फौरन बोली, निम्रा, आज तुमने कौन सा परफ्यूम लगाया है, कमाल खुशबू है। मैंने कहा, कल वाला सुर्ख इत्र लगाया है। उसने कहा, तुम्हें पता है, पूरी क्लास में तुम्हारी खुशबू फैल रही है, सब कह रहे थे निम्रा आज बड़ी पुरसुकून लग रही है। मैंने कहा, अजीब बात है, खुशबू इंसान को बदल सकती है क्या? फायजा बोली, शायद तुम्हारे अंदर का हाल बदल गया हो। मैंने कहा, हो सकता है, कुछ चीज़ें बाहर से नहीं अंदर से असर करती हैं। हम दोनों कॉरिडोर से गुजरी तो क्लास के बाहर दो सीनियर लड़कियां खड़ी थी जो अक्सर हमसे बात नहीं करती, वो भी आज सलाम कर गईं। फायजा ने हैरत से कहा, ये तो पहली बार हुआ है। मैंने कहा, हाँ, शायद आज दिन ही खास है। मैं बैठ गई, लेक्चर शुरू हुआ मगर मेरा दिल जैसे किसी और दुनिया में था। टीचर बोल रही थी मगर मैं हवा में वही खुशबू महसूस कर रही थी जो कभी मध्यम कभी तेज़ हो जाती। और अजीब बात ये कि जितनी बार मैं आंखें बंद करती मुझे लगता जैसे कोई बहुत करीब बैठा है, बस खामोशी से देख रहा है। मैंने हल्का सा सर झटका और दिल में कहा, ये मेरा वहम है, मगर दिल का धड़कना बंद नहीं हो रहा था। कॉलेज की छुट्टी हुई तो मैंने बाहर निकल के देखा, आसमान पे बादलों के दरमियान सूरज छुपने लगा था, हवा में वही महक बाकी थी। अनवर भाई ने वैन के दरवाजे से झांक के कहा, बीबी जी, आज आपके पीछे खुशबुएं चल रही हैं। मैंने मुस्कुरा के कहा, आप भी ना अनवर भाई, लेकिन दिल के अंदर हल्की सी कपकपी थी, जैसे वाकई कोई साया मेरे साथ हो। मैंने वैन में बैठ के खिड़की से बाहर देखा,
सड़क पे लोग मामूल के मुताबिक चल रहे थे, मगर मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मैं उन सब से अलग हूँ, जैसे कोई अनदेखी हस्ती मेरे इर्द गिर्द चक्कर लगा रही हो। मैंने आहिस्ता से अपनी कलाई नाक के करीब की। खुशबू अब भी ताज़ा थी, मगर उसमें अब कुछ और शामिल हो गया था, जैसे कोई नामालूम लम्स, जैसे किसी ने पहली बार मुझे छू लिया हो। अगले दिन वही मामूल की सुबह हुई। मैंने किताबें समेटी, नाश्ता किया और अम्मा से खुदा हाफिज करके बाहर निकल आई। वैन में बैठी और कॉलेज पहुंची तो आज फिर कुछ अलग सा माहौल लगा, जैसे सबकी नज़रें मुझ पे ठहर रही हों। सुबह वैन में भी लड़कियां बार बार मेरी खुशबू के बारे में पूछती रहीं। कोई कहती थी, निम्रा ये कौन सा परफ्यूम है, इतनी खास खुशबू तो कभी नहीं आई किसी की। दूसरी बोली, अल्लाह कसम, लगता है जैसे किसी अरबी शहजादी की खुशबू हो। मैं हंसती रही, कहती थी कि बस एक आम सा इत्र है, सदर से लिया है, मगर दिल के अंदर कुछ अजीब सा एहसास था, जैसे वाकई कुछ अलग हो। जब वैन कॉलेज के गेट पे उतरी तो सामने दरबान ने भी कहा, बेटा आज तो आपके चेहरे पे कोई खास नूर है। मैं मुस्कुरा के आगे बढ़ गई, मगर दिल में सवाल उठता रहा कि आखिर ये सब क्यों लग रहा है। क्लास में पहुंची तो वही मिस उबैदा जो हमेशा मेरे कपड़ों पे तबसरा करती थी, आज मुझे देख के कहने लगी, निम्रा आज तो तुम बहुत पुरएतमाद लग रही हो, कहीं कोई ख़ास तकरीब तो नहीं। मैंने कहा, नहीं मैम, बस आम दिन है। उन्होंने कहा, तुम्हारा बोलने का अंदाज बदल गया है, तुम्हारे अंदर एक वकार आ गया है, जैसे कोई रोशनी तुम्हारे इर्द गिर्द हो। मैंने बस सर झुका दिया, मगर अंदर से दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा। अगले लम्हे जब मैंने क्लास में बैठ के नोट्स निकाले तो मेरी दोस्त फायज़ा ने मेरे कंधे पे हाथ रखा और कहा, यार आज तुम्हारे चेहरे पे कुछ सुकून सा है, जैसे सारी परेशानियां ख़त्म हो गई हों। मैंने कहा, फ़ायज़ा बस रात अच्छी नींद आई शायद इसलिए। मगर हकीकत ये थी कि रात को जब वो इत्र लगाया तो मुझे नींद से पहले एक साया सा महसूस हुआ, जैसे कोई मेरे करीब बैठा हो। नरम सी सांसें मेरी गर्दन के करीब आ रही थी, मगर जब आँख खोली तो कोई नहीं था। मैंने खुद को तसल्ली दी कि वो वहम होगा, मगर आज जो कुछ हो रहा था वो वहम नहीं था। पूरे कॉलेज में जैसे मेरी खुशबू फैल गई थी। कॉरिडोर से गुजरती तो लड़कियां रुक जाती, कुछ तो सरगोशियां करती कि ये निम्रा ही है ना जो पहले इतनी खामोश रहती थी, आज तो जैसे कोई और ही लग रही है। मैं खुद भी हैरान थी कि मेरे कदमों में एक एतमाद क्यों आ गया, हर लफ्ज़ में नरमी क्यों है और कोई मेरी बात सुनने क्यों लगा है। वक्फे के दौरान लाइब्रेरी गई तो वहाँ भी कुछ अजीब हुआ। लाइब्रेरियन जो हमेशा सख्त मिजाज थी आज मुस्कुरा के बोली, नम्रा बेटा तुमने अपनी रिसर्च रिपोर्ट जमा कराई थी, मैंने देखी है, बहुत ज़बरदस्त लिखी है। मैं हैरान थी कि वो पहली बार मेरी तारीफ़ कर रही थी और उसी लम्हे प्रिंसिपल मैडम अंदर आईं। उन्होंने मुझे देख के कहा, निम्रा कल कॉलेज मैगज़ीन का फ़ोटोशूट है, हमें किसी बावकार और संजीदा स्टूडेंट की तस्वीर सर वर्क के लिए चाहिए। मैंने तुम्हें चुना है क्योंकि तुम्हारे अंदर एक ख़ास कशिश है। तुम्हें पता है, तुम जब बोलती हो तो लगता है जैसे कोई रोशनी तुम्हारे गिर्द चमकती है। मैं सुन के सकते में आ गई और दिल में वही इत्र याद किया, सुर्ख शीशी जो दुकानदार ने कहा था कि रूहों को पसंद आती है। कहीं वाकई वो खुशबू कोई रूहानी असर रखती है क्या? वो मेरे इर्द गिर्द कोई पोशीदा साया छोड़ गई है जो सबको मेरे लिए नरम दिल कर देता है। मगर फिर दिल ने कहा, नहीं, ये महज इत्तेफाक है। शायद इंसान जब खुद पे यकीन करने लगे तो दुनिया भी बदल जाती है। मैंने हल्का सा मुस्कुरा के कहा, जी मैडम शुक्रिया, मैं पूरी कोशिश करूंगी फ़ोटोशूट अच्छा हो। वो बोली, तुम्हें कुछ करने की ज़रूरत नहीं, तुम पहले ही बहुत मुनफरिद हो। उनके जाते ही फ़ायज़ा ने आके मेरा हाथ पकड़ा और बोली, निम्रा ये क्या हो रहा है तुम्हारे साथ? हर कोई तुम्हें देख रहा है, कल तक तुम्हें कोई नहीं जानता था और आज तुम मशहूर हो गई हो। मैंने आहिस्ता से कहा, मुझे खुद नहीं पता फ़ायज़ा, शायद वो खुशबू वाकई ख़ास है। वो बोली, यार इतना असर तो जन्नत की खुशबू का होता है कि इंसान बदल जाए। और मैंने उसकी बात पे हंसते हुए कहा, बस छोड़ो भी, जन्नत कहाँ से आ गए? मगर दिल के किसी कोने में खौफ सा उतर गया। शाम को जब घर वापस जा रही थी तो वैन के ड्राइवर ने भी कहा, डीबी जी आज आपकी मौजूदगी से पूरी वैन में सुकून है, जैसे किसी नेक हस्ती का साया हो। मैं खामोश रही, खिड़की से बाहर देखती रही। धूप मध्यम हो रही थी, मगर मेरी कलाई पे वो सुर्ख खुशबू अभी भी थी, जैसे किसी ने उसे मेरी जिल्द में जज्ब कर दिया हो। मैंने सोचा कल से ये इत्र नहीं लगाऊंगी, मगर अगले लम्हे दिल ने कहा, नहीं, ये खुशबू मुझे बदल रही है और मुझे अच्छा लग रहा है कि सब मेरी इज्जत कर रहे हैं। घर पहुंची तो अम्मी ने भी कहा, बेटा आज तुम्हारा चेहरा दमक रहा है, क्या हुआ, कोई खुशखबरी है? मैंने कहा, नहीं अम्मी, बस अच्छा दिन गुजरा है। मगर जब रात को आईने के सामने खड़ी हुई तो खुद अपनी आंखों में कुछ अलग सा चमक देखा, जैसे कोई और मेरी आंखों से झांक रहा हो।
جیسے کوئی کہہ رہا ہو کہ تم میری ہو۔ اب میں نے آئینہ الٹا دیا اور بستر پہ لیٹ گئی، مگر وہ خوشبو کمرے میں پھیل چکی تھی، جیسے کسی نے میرے گرد ایک نظر نہ آنے والا حصار کھینچ دیا ہو، اور میں دھیرے دھیرے نیند میں ڈوبتی گئی۔ دل میں ایک ہی خیال تھا کہ کل جب میں کالج جاؤں گی تو سب مجھے اور زیادہ عزت دیں گے، لیکن شاید میں بھول رہی تھی کہ ہر روشنی کے پیچھے ایک سایہ بھی ہوتا ہے۔ اگلے دن دوپہر کے وقفے میں ہمیشہ کی طرح کینٹین سے سموسے لے کے گراؤنڈ کے پرانے درخت کے نیچے جا بیٹھی، وہی درخت جس کے نیچے اکثر لڑکیاں بیٹھ کے گپ شپ کرتی تھیں، مگر آج وہاں کوئی نہیں تھا۔ ہوا میں ہلکی سی نمی تھی اور سورج کی دھوپ ٹوٹی ٹوٹی سی لگ رہی تھی۔ میں نے اپنا بیگ رکھا اور وہی سرخ عطر کل والے بیگ سے نکال کے ذرا سا کلائی پہ لگا لیا، جیسے عادت بن گئی ہو۔ پھر میں نے ایک لمبی سانس لی اور وہ خوشبو جیسے دل میں اتر گئی۔ عجیب سا سکون تھا، مگر اسی لمحے ہوا کا ایک تیز جھونکا آیا۔ میں نے سر اٹھایا تو درخت کے پتے جیسے کسی نے ہاتھ لگا کے ہلائے ہوں۔ میں نے گردن موڑی، ارد گرد کوئی نہیں تھا، بس دور کچھ لڑکیاں بیٹھی پڑ رہی تھیں۔ میں نے خود سے کہا شاید ہوا کا زور زیادہ ہے، مگر اسی لمحے ایک مدھم سی آواز آئی، اتنی نرم کہ جیسے کسی نے میرے کان کے قریب سرگوشی کی ہو۔ یہ خوشبو تم پہ بہت جچتی ہے، ایسا لگتا ہے جیسے یہ خاص تمہارے ہی لیے بنائی گئی ہے۔ میں چونک گئی، فوراً اٹھ کھڑی ہوئی، دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ میں نے ارد گرد دیکھا مگر وہاں کوئی نہیں تھا۔ میں نے خود سے کہا نہیں، یہ وہم ہے، گرمی میں دماغ گھوم رہا ہے، مگر آواز اتنی صاف تھی کہ لگ رہا تھا واقعی کسی نے کہا ہے۔ میں نے خود کو تسلی دینے کے لیے اپنے موبائل میں میوزک لگا لیا، مگر آواز کانوں میں گونجتی رہی۔ میں نے پانی کی بوتل سے 2 گھونٹ لیے، دل ابھی تک سنبھل نہیں رہا تھا۔ میں نے سوچا شاید کوئی لڑکا مذاق کر رہا ہو، مگر ارد گرد ایک بھی آدمی نہیں تھا۔ درخت کے آس پاس خالی بینچیں تھیں اور دھوپ کی شعائیں زمین پہ ٹوٹ کے پڑ رہی تھیں۔ میں نے آسمان کی طرف دیکھا تو بادلوں کے درمیان سے روشنی نیچے آ رہی تھی، جیسے کسی نے ایک لہر بھیجی ہو اور وہ میرے آس پاس ٹھہر گئی ہو۔ پھر اچانک میری کلائی کے پاس سے خوشبو کا ایک شدید جھونکا آیا، جیسے کسی نے قریب آ کے سانس لی ہو۔ میرا بدن سہم گیا۔ میں نے جلدی سے عطر کی شیشی بیگ میں ڈال لی، مگر وہ خوشبو جیسے مزید بڑھ گئی۔ میں نے گھبرا کے بیگ کندھے پہ ڈالا اور کینٹین کی طرف چل دی۔ دل بار بار کہہ رہا تھا پیچھے مڑ کے دیکھو، مگر میں نے خود کو روکا، جیسے احساس ہو کہ کوئی مجھے دیکھ رہا ہے۔ جب میں نے کینٹین میں قدم رکھا تو دوست فائزہ نے فوراً کہا، نمرا تمہارے چہرے کا رنگ کیا ہو گیا، تم ٹھیک ہو؟ میں نے کہا ہاں بس گرمی ہے، ذرا سا چکر آیا۔ اس نے میرا ہاتھ پکڑ کے کہا تمہارا ہاتھ تو برف جیسا ہو گیا ہے، کیا ہوا؟ لیکن میں نے کچھ نہیں بتایا۔ میں نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا کچھ نہیں فائزہ، بس ہوا کا جھونکا آیا تھا۔ وہ ہنسنے لگی اور بولی تمہیں تو ہر بات میں ڈرامہ لگتا ہے، مگر دل میں مجھے معلوم تھا کہ وہ کوئی عام جھونکا نہیں تھا۔ وہ آواز میں نے سنی تھی، بہت صاف اور بہت قریب۔ میں نے پورے دن کے لیکچر کسی طرح گزارے، مگر دماغ بار بار اسی لمحے پہ اٹک جاتا۔ شام کو جب وین میں بیٹھی تو وہی خوشبو اب بھی میرے گرد تھی، جیسے وہ مجھ سے الگ ہو ہی نہیں سکتی۔ وین کے شیشے میں اپنا عکس دیکھا تو لگا جیسے میری آنکھوں میں ہلکی سی چمک بڑھ گئی ہے، جیسے کوئی روشنی اندر سے نکل رہی ہو۔ گھر پہنچی تو امی نے دروازہ کھولا اور فوراً بولی بیٹا آج تمہارے کپڑوں سے کیسی خوشبو آ رہی ہے، بہت پیاری ہے، کہاں سے لی؟ میں نے کہا امی وہی صدر والا عطر ہے، سرخ شیشی۔ امی نے کہا بیٹا یہ تو بہت الگ خوشبو ہے، جیسے کسی پرانی مٹی سے مل کے بنی ہو۔ میں نے کہا امی بس خاص ہوگا، دکاندار نے کہا تھا روحوں کو پسند آتی ہے۔ امی نے کہا استغفر اللہ، ایسی باتیں مت کیا کرو نمرا، خوشبو تو انسان کے لیے ہوتی ہے، روحوں کے لیے نہیں۔ میں نے مسکرا کے کہا امی بس مذاق میں کہا تھا۔ مگر ان کے جانے کے بعد میں اپنے کمرے میں آئی تو وہی احساس پھر سے لوٹ آیا، جیسے کوئی میرے ساتھ ہو۔ کمرے کی کھڑکی بند تھی مگر پردہ ہلکا سا ہل رہا تھا۔ میں نے ہاتھ بڑھا کے پردہ ٹھہرایا مگر وہ ہلتا ہی رہا، جیسے کوئی نرم سانسیں چھوڑ رہا ہو۔ میں نے کہا کون ہے، مذاق مت کرو، مگر کوئی جواب نہیں آیا۔ میں نے قرآن پاک کھولا اور دل ہی دل میں آیت الکرسی پڑھنے لگی۔ تھوڑا سا سکون ملا مگر خوشبو پھر بھی ویسی ہی تھی، جیسے وہ اب میرے وجود میں رچ بس گئی ہو۔ میں نے بستر پہ لیٹنے کی کوشش کی مگر آنکھوں کے سامنے وہ درخت آ جاتا، اس کے نیچے ہلتے پتے اور وہ آواز کہ خوشبو تم پہ بہت جچتی ہے۔ رات کو جب نیند آنے لگی تو لگا جیسے کوئی میرے قریب آ کے بیٹھ گیا ہو۔ ہوا میں ایک ہلکی سی سرگوشی اب بھی باقی تھی۔ میں نے آنکھیں بند کر کے خود سے کہا نمرا تم پاگل نہیں ہو، یہ کوئی خواب ہے بس۔ مگر اگلے لمحے کسی نے جیسے بہت نرمی سے میرے بالوں کو چھوا۔ میں گھبرا کے اٹھ بیٹھی، لائٹ آن کی مگر کمرہ خالی تھا۔ میں نے آئینے میں خود کو دیکھا، میری آنکھوں کے نیچے سرخی سی تھی جیسے نیند نہ آئی ہو، مگر دل میں خوف کم اور حیرت زیادہ تھی۔
اگلے دن کالج جانے کا خیال آیا تو سوچا وہ درخت کے نیچے دوبارہ نہ بیٹھوں، مگر دل نے کہا شاید وہ آواز دوبارہ سنوں تو پتہ چل جائے یہ سب کیا ہے۔ میں نے خود کو تسلی دی کہ اگر وہ سایہ میرا وہم ہے تو اب کچھ نہیں ہوگا، مگر کہیں نہ کہیں مجھے یقین ہو چلا تھا کہ وہ خوشبو کسی انسان کی نہیں تھی، اس کے اندر کوئی موجود تھا جو میری موجودگی سے خوش تھا اور شاید میرا پیچھا کبھی نہ چھوڑنے والا تھا۔ اس رات مجھے نیند بہت دیر سے آئی تھی، دل بار بار وہی آواز دہرا رہا تھا جو دوپہر کو درخت کے نیچے سنائی دی تھی۔ میں کروٹیں بدلتی رہی، کمرے کی لائٹ بند تھی مگر کھڑکی سے آنے والی ہلکی روشنی میں سب کچھ دھندلا سا لگ رہا تھا۔ آخر کار جب آنکھ کھلی تو خواب شروع ہوا۔ میں نے دیکھا میں اسی درخت کے نیچے بیٹھی ہوں جہاں کل وہ سرگوشی سنائی دی تھی۔ زمین پہ وہی نرم پتیاں بکھری ہیں، ہوا میں وہی سرخ عطر کی خوشبو پھیلی ہے، مگر اس بار درخت کے سامنے کوئی کھڑا ہے۔ ایک نوجوان، قد میں اونچا، چہرہ روشن مگر آنکھوں میں عجیب سا سکون، جیسے کسی اور دنیا کا ہو۔ وہ سیاہ لباس پہنے ہوئے تھا، ہوا اس کے گرد گھوم رہی تھی۔ میں نے ڈرتے ڈرتے پوچھا تم کون ہو؟ وہ ہلکی مسکراہٹ کے ساتھ بولا تم نے خود بلایا ہے۔ میں نے چونک کے کہا میں نے نہیں بلایا، میں تو بس عطر لگایا تھا۔ اس نے کہا ہاں وہی خوشبو تمہارے وجود سے نکلی اور مجھے کھینچ لائی، یہ عطر میرا تھا اور اب تم بھی میری ہو۔ اس کے لہجے میں نہ دھمکی تھی نہ غرور، بس ایک عجیب یقین جیسے کوئی حقیقت بیان کر رہا ہو۔ میں پیچھے ہٹی مگر درخت کے سائے نے میرا راستہ روک لیا، جیسے ہوا رک گئی ہو۔ اس نے کہا ڈرو مت، میں تمہیں نقصان نہیں پہنچاؤں گا، میں تمہاری حفاظت کروں گا، تمہیں کسی کی ضرورت نہیں، بس اس خوشبو کو مت چھوڑنا۔ میں کچھ نہ بول سکی، اس کی آنکھوں سے روشنی نکل رہی تھی جو سیدھی میرے دل میں اتر رہی تھی۔ میں نے آنکھیں بند کر لیں اور اگلے ہی لمحے میں جاگ گئی۔ سانس تیز چل رہی تھی، کمرے میں اندھیرا تھا مگر تکیے سے وہی خوشبو آ رہی تھی۔ میں نے ہاتھ تکیے پہ رکھا تو وہ جیسے کسی نے ابھی ابھی وہاں سر رکھا ہو۔ اتنا گرم محسوس ہوا کہ میں سہم گئی۔ میں نے اٹھ کے لائٹ آن کی مگر کمرے میں کوئی نہیں تھا، کھڑکی بند تھی مگر ہوا جیسے میرے ارد گرد چل رہی ہو۔ اگلی صبح جب کالج جانے لگی تو دل میں عجیب سا سکون تھا، جیسے کوئی میرا ساتھ دے رہا ہو۔ میں نے وہی سرخ عطر لگایا مگر اس بار خوف کم تھا اور ایک انجان اعتماد زیادہ۔ راستے میں بس میں بیٹھنے لگی تو ایک عورت کا پرس گرا، میں نے جھک کے اٹھانے لگی تو ایک نوجوان نے آگے بڑھ کے وہ پرس سنبھال لیا۔ میں نے سر اٹھا کے دیکھا تو کوئی نہیں تھا، ارد گرد سب اپنی جگہ بیٹھے تھے۔ میں نے ارد گرد دیکھا تو سب عام لگ رہا تھا مگر پرس عورت کے ہاتھ میں واپس تھا۔ اس نے شکریہ کہا، میں خاموش رہی، دل دھڑکنے لگا۔ گھر واپس آتے ہوئے میں نے سوچا شاید اتفاق ہو، مگر ایسے اتفاق اب روز ہونے لگے تھے۔ بس میں کبھی میری جیب کے قریب آتا ہاتھ رک جاتا، کسی نے پکڑ لیا مگر جب پلٹ کے دیکھتی تو کوئی نہ ہوتا۔ کالج میں فائل ہاتھ سے گرنے لگتی تو گرنے سے پہلے ہی زمین پہ رک جاتی جیسے کسی نے تھام لیا ہو۔ دوست فائزہ نے ایک دن کہا نمرا تمہیں نہیں لگتا تمہارے ساتھ کچھ عجیب ہو رہا ہے؟ میں نے ہنس کے کہا نہیں، بس قسمت اچھی ہے۔ وہ بولی قسمت اتنی بھی اچھی نہیں ہوتی نمرا، کہیں کوئی جن تو نہیں عاشق ہو گیا؟ میں نے کہا پاگل ہو گئی ہو تم؟ وہ بولی تمہاری خوشبو ہی جناتی ہے، کبھی عام انسان کی ہوتی ہے کیا؟ میں نے کہا یہ تو عام عطر ہے، مگر دل کے اندر کہیں نہ کہیں لگ رہا تھا شاید وہ سچ کہہ رہی ہے، کیونکہ جہاں بھی جاتی تھی کوئی نہ کوئی میرے لیے کچھ اچھا کر دیتا تھا۔ ایک دن میں سڑک پار کر رہی تھی، سامنے تیز گاڑی آ رہی تھی، میں رک گئی مگر اچانک کسی نے میرے کندھے کو پیچھے کھینچ لیا اور گاڑی گزر گئی۔ جب پلٹی تو وہاں کوئی نہیں تھا، میرے ہاتھ کے نیچے وہی عطر کی خوشبو تھی۔ میں نے دل ہی دل میں کہا تم ہو نا جو میری حفاظت کر رہے ہو؟ اور عجیب بات یہ کہ ہوا نے جیسے جواب دیا میں ہوں۔ اس دن کے بعد سے مجھے یقین ہو گیا کہ میں اکیلی نہیں، میرے ساتھ کوئی ہے جو دکھائی نہیں دیتا مگر مجھے دیکھتا ہے، سنبھالتا ہے، چاہتا ہے۔ کبھی کبھی دل چاہتا تھا اس سے بات کروں مگر آواز نہیں آتی تھی، بس جب میں تھک کے آنکھیں بند کرتی تو وہ خوشبو بڑھ جاتی جیسے کسی نے کہا ہو میں تمہارے پاس ہوں۔ ایک رات میں نے دعا کرتے ہوئے کہا اے اللہ اگر یہ کوئی غلط چیز ہے تو اسے دور کر دے، مگر اگر یہ تیرا بندہ ہے تو اسے خیر کی طرف رکھنا۔ اسی لمحے ایک ہلکی ہوا چلی اور لائٹ بجھ گئی۔ میں نے محسوس کیا جیسے کسی نے میرے ماتھے پہ ہاتھ رکھا ہو، بہت نرم، بہت مہربان۔ دل چاہا رو دوں مگر آنکھوں سے آنسو نہ نکلے، صرف دل میں ایک سکون اتر گیا۔ اگلے دن کالج میں پرنسپل نے مجھے بلایا اور کہا نمرا تمہیں کالج میگزین کے کور کے لیے چنا گیا ہے۔ میں حیران رہ گئی کیونکہ میں نے تو کبھی اپنی تصویر بھی نہیں دلوائی تھی۔ پرنسپل نے کہا سب ٹیچرز کی رائے یہی ہے، تمہارے چہرے پہ نور آ گیا ہے، تم جیسی بچی ہمیں فخر دیتی ہے۔ میں نے بس مسکرا دیا مگر اندر کہیں وہ آواز گونجی
तुम पर जो खुशबू है वो नूर बन गई है। इसके बाद मैंने अपने अंदर एक नया एतमाद महसूस किया, जैसे कोई मेरे साथ चलता हो। हर वक्त किसी की मौजूदगी का एहसास था। कभी खिड़की के करीब हवा रुक जाती, कभी शीशे में एक साया सा गुजर जाता, मगर अब मुझे कोई खौफ नहीं था। मैं उसे अपना मुहाफ़िज़ मानने लगी थी। दोस्तें अब भी कहती, निम्रा तुम्हें जिन पसंद कर बैठा है। मैं हंस देती, मगर दिल कहता शायद वाकई किसी अनजान दुनिया से कोई मेरे करीब है जो मुझे हर बुरी नज़र, हर नुकसान से बचा रहा है। और मैं अब ये सोचती थी कि अगर वो सच में है तो कौन है, क्या है और क्यों मेरे इर्द गिर्द रहता है। शायद मोहब्बत है, शायद आजमाइश, मगर जो भी था वो मेरी ज़िंदगी बदल चुका था। मैं एक दिन वैसे ही सदर की तरफ निकल गई। मौसम अबर आलूद था और अजीब सी घुटन फिजा में थी। दिल में ख्याल बार बार आ रहा था कि क्यों न दोबारा उसी दुकान पे जाया जाए जहाँ से वो सुर्ख इत्र खरीदा था। शायद कुछ समझ आ जाए कि उस खुशबू के साथ हो क्या रहा है। मैं जब वहाँ पहुंची तो दुकान वैसी ही थी। पुरानी सी लकड़ी की अलमारियाँ, शीशे की शोकेस में रंग बिरंगी शीशियाँ और एक हल्की सी इत्र की मिली जुली महक। दुकानदार वही बूढ़ा शख्स बैठा था जिसकी दाढ़ी सफ़ेद और आंखें किसी गहरे राज की तरह धुंधली थीं। मैंने सलाम किया तो उसने चौंक के सर उठाया और गौर से मेरी तरफ देखा। फिर बोला, बेटा तुम वही हो ना जिसने 2 महीने पहले सुर्ख शीशी वाला इत्र लिया था। मैंने हल्के से कहा, जी वही हूँ। उसने गहरी सांस ली और बोला, तुमने वो इत्र अब तक रखा है? मैंने कहा, जी। क्यों, क्या हुआ? उसे नज़रें नीची करके कहा, बेटा वो इत्र किसी आम आदमी के लिए नहीं था, वो एक जिनजात शहजादे की खुशबू है। मैंने हंसने की कोशिश की मगर आवाज़ निकल न सकी, बस दिल जैसे धड़कना भूल गया। मैंने धीरे से कहा, आप मजाक कर रहे हैं ना? उसे मेरी तरफ देखा और बोला, काश के मजाक होता, मगर वो खुशबू इंसानों को नहीं बल्कि रूहों को अपनी तरफ खींचती है। वो किसी अहद का हिस्सा थी। वो जिनजात उसे अपने वजूद से बनाता है और जब कोई इंसान उसे लगाता है तो वो खुशबू उस रिश्ते को जागा देती है जैसे कभी बांधा गया था। तुमने जब वो इधर लगाया तो तुम्हारा नाम उसके हिस्से में आ गया। अब वो तुम्हारी हिफाजत भी करेगा और तुम्हें छोड़ भी नहीं पाएगा। मैंने लरसते हुए कहा, मगर मैंने तो बस इत्र खरीदा था, मुझे क्या मालूम था कि उसके पीछे ये सब है। उसने कहा, नादानी कभी कभी मुकद्दर का दरवाज़ा खोल देती है बेटा। तुम्हारे हिस्से में शायद ये लिखा था। मैं खामोश रही, बस दिल में खौफ और हैरत इकट्ठे हो गए। मैंने उससे वही शीशी मांगी तो उसने हाथ जोड़ के कहा, बेटा उसे वापस न लेना, वो अब तुम्हारा हिस्सा है। मैं भागती हुई दुकान से निकली। बाहर निकल के सांस ली तो लगा जैसे पूरा जिस्म बोझल हो गया हो। रास्ते में बारिश शुरू हो गई। मैं भीगती हुई बस में चढ़ी और पूरे रास्ते वो अल्फाज गूंजते रहे, जिनजात शहजादे की खुशबू। जब घर पहुंची तो सीधी कमरे में जाके शीशी निकाली। वो वहीं रखी थी, जैसे किसी ने उसे छुआ ही ना हो, मगर खुशबू पहले से ज़्यादा तेज़ थी। मैंने वो बैग बंद कर दिया और ख़ुद से कहा, अब बस, बहुत हो गया, कल से नहीं लगाऊंगी। मगर दिल के अंदर कोई नरमी सी थी, जैसे कोई कह रहा हो, मत छोड़ो इस खुशबू को। रात को मैं छत पे चली गई। हवा ठंडी थी, आसमान पे बादल बिखरे हुए थे। मैं कुर्सी पे बैठी और दूर देखने लगी, जैसे कुछ तलाश कर रही हूँ। अचानक वही खुशबू तेज़ हो गई। मैंने आंखें बंद की तो हवा मेरे इर्द गिर्द घूमने लगी, जैसे कोई मेरे बालों को छू रहा हो। मैंने डरते डरते आंखें खोली और सामने देखा तो वही चेहरा था जो ख्वाब में देखा था। नीली आंखें, स्याह लिबास और हल्की सी रोशनी, जैसे किसी रोशनी के दायरे में खड़ा हो। मैंने चीखने की कोशिश की मगर आवाज़ न निकली। वो मुस्कुराया और बोला, मैं आजिम हूँ जिनसात। तुमने वो खुशबू लगाई जो मेरे अहद की निशानी है और अब तुम मेरे हिस्से में आ चुकी हो। मैंने कांपते हुए कहा, मैं इंसान हूँ, तुम क्यों मेरे पीछे आए हो? वो बोला, इसीलिए तो पसंद आई हो। इंसानों के दिल सच्चे होते हैं। तुमने इस खुशबू को नीयत के बगैर अपनाया, मगर वो खुशबू मुझे तुम तक ले आई। मैंने कहा, मैंने तो बस मजाक में कहा था कि देखें, जन्नात को भी खुशबू पसंद आ जाए तो क्या होता है। उसने कहा, तुम्हारा मजाक मेरा मुकद्दर का फैसला बन गया निम्रा। मैं तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा, मगर तुमसे दूर भी नहीं रह सकता। मैंने कहा, ये सब झूठ है, मेरा दिमाग शदीद ख़राब हो गया है, तुम हकीकत नहीं हो। उसने कहा, हकीकत वही है जो दिल मान ले, और तुम्हारे दिल ने मुझे मान लिया है। मैंने नफ़ी में सर हिलाया, मगर दिल की धड़कन ने जैसे हाँ कह दिया हो। वो करीब आया और बोला, तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं, मैं तुम्हें हर बुराई से बचाऊंगा, मगर वादा करो वो इत्र कभी मत छोड़ना, क्योंकि वो हमारे रिश्ते की महक है। मैं पीछे हटी मगर हवा ने मुझे रोक लिया, जैसे मेरे इर्द गिर्द एक नरम दीवार खड़ी हो गई हो। मैंने कहा, तुम जा क्यों नहीं जाते? वो बोला, तब तुम जागती हो तो मैं तुम्हें देखता हूँ, जब तुम सोती हो तो तुम्हें ढांपता हूँ,
جب تم روتی ہو تو تمہاری خوشبو سے سکون پاتا ہوں۔ تم نہیں جانتی نمرا، اس عطر میں میرا وجود بند تھا اور تم نے اسے آزاد کر دیا۔ میں نے خوف زدہ ہو کے کہا میں نے تو کچھ نہیں کیا۔ اس نے کہا تمہاری معصومیت ہی میری قید کو توڑ گئی ہے۔ اب میں تمہارا محافظ ہوں، تمہاری ہر سانس میری امانت ہے۔ وہ بات کرتے کرتے قریب آیا تو مجھے لگا جیسے ہوا بھی رک گئی ہو۔ میں نے ایک قدم پیچھے لیا مگر دل نہیں چاہ رہا تھا۔ میں نے کہا تم جن، میں انسان، تمہاری دنیا میری دنیا الگ الگ ہے۔ اس نے کہا نہیں نمرا، جب دلوں میں روشنی ہو تو دنیا ایک ہوتی ہے۔ بس وہ روشنی تمہارے دل میں ہے جو مجھے تم تک کھینچ لائی۔ اس کی آنکھوں سے جیسے نیلی روشنی نکل کر میری آنکھوں میں اتر گئی اور میں خود کو ہلکا محسوس کرنے لگی۔ پھر وہ بولا اب جا سوتی جا، خواب میں ملوں گا۔ میں نے کچھ کہنا چاہا مگر آواز رکی ہوئی تھی۔ اس نے ایک آخری بار کہا یہ خوشبو تمہارا حصار ہے، اسے مت چھوڑنا، اور وہ روشنی کی طرح غائب ہو گیا۔ میں کچھ دیر یوں ہی چھت پہ کھڑی رہی۔ ہوا تھم گئی تھی مگر خوشبو باقی تھی۔ میں نے نیچے آ کے آئینے میں خود کو دیکھا تو لگا جیسے چہرے پہ ہلکی سی نیلی چمک ہے۔ میں نے ہاتھ سے چھوا تو وہ واقعی تھی۔ میں نے گھبرا کے قرآن اٹھایا اور پڑھنے لگی، مگر دل میں عجیب سا سکون تھا، جیسے کوئی پاس کھڑا ہو اور کہہ رہا ہو کہ میں تمہارے ساتھ ہوں، اب تم اکیلی نہیں ہو۔ میں نے سوچا شاید سب ختم ہو گیا ہوگا مگر ایسا نہیں ہوا، کیونکہ اس رات کے بعد میری زندگی ویسی نہیں رہی جیسے پہلے تھی۔ میں نے عطر کی شیشی بیگ سے نکال کے پھینک دی تھی مگر اگلے دن جب کالج پہنچی تو وہی خوشبو میرے گرد پھیل گئی جیسے کسی نے میرے وجود کو گھیر لیا ہو۔ میں حیران ہو گئی کہ آخر یہ کیسے ممکن ہے۔ میں نے خود اپنے ہاتھوں سے وہ شیشی پھینکی تھی، پھر یہ خوشبو کہاں سے آ گئی؟ میں نے اپنی سہیلی مریم سے کہا مریم تمہیں بھی محسوس ہو رہا ہے نا یہ خوشبو؟ وہ ہنسی اور بولی ارے ہاں نمرا، لگتا ہے تم نے کوئی بہت مہنگا پرفیوم لیا ہے۔ نام بتاؤ کہاں سے لیا؟ میں نے نظریں چرا کے کہا نہیں مریم، میں نے تو آج کچھ نہیں لگایا، مگر اندر کہیں دل میں خوف کی ایک لہر دوڑ گئی۔ میں گھر واپس آئی تو امی نے دروازے پہ روک لیا اور کہا بیٹا تمہارے کمرے سے کچھ دنوں سے عجیب خوشبو آتی ہے جیسے کوئی اور بھی رہتا ہو۔ میں نے ہنس کے کہا امی آپ بھی نہ، بس وہی عطر ہے جو اتفاق سے گر گیا تھا۔ امی نے غور سے میری آنکھوں میں دیکھا اور بولی نمرا جھوٹ مت بولنا، تمہارے چہرے پہ ایک عجیب سی تھکن ہے، کیا بات ہے؟ میں نے کہا کچھ نہیں امی، بس نیند پوری نہیں ہو رہی۔ امی نے میرا سر تھپکا مگر ان کے جانے کے بعد میرا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ رات ہوئی تو میں نے قرآن کھولا اور سورہ اخلاص پڑھنے لگی۔ جیسے ہی پڑھنا شروع کیا وہی ٹھنڈی ہوا کا جھونکا آیا اور میری سانس رک سی گئی۔ میں نے نظریں اٹھائیں تو وہی نیلا نور سامنے آیا اور اس کے ساتھ وہ کھڑا تھا، سیاہ لباس میں، خاموش اور پروقار۔ میں نے لرزتی آواز میں کہا تم کیوں آئے ہو؟ وہ بولا تم نے بلایا نمرا؟ میں نے حیرت سے کہا میں نے کب بلایا؟ وہ مسکرا کے بولا جب تم نے وہ عطر لگایا تھا تم نے ایک عہد باندھ لیا تھا جو انسانوں کا نہیں تھا۔ میں تمہارا محافظ ہوں مگر اگر تم چاہو تو تمہیں اپنی دنیا میں لے جا سکتا ہوں۔ میں نے ایک قدم پیچھے ہٹاتے ہوئے کہا نہیں، میں انسان ہوں اور میرا جہاں یہی ہے۔ وہ بولا مگر وہاں کوئی دکھ نہیں، بس خوشبو اور سکون ہے، تمہیں کسی درد کی ضرورت نہیں، وہاں صرف محبت ہے۔ میں نے آنکھوں میں آنسو لیے کہا محبت اگر ایمان کے خلاف ہو تو وہ آزمائش بن جاتی ہے، تم نہیں سمجھو گے۔ وہ کچھ دیر مجھے دیکھتا رہا پھر آہستہ سے بولا تمہارے ایمان نے تمہیں بچا لیا نمرا، میری دنیا تمہارے لیے نہیں تھی مگر تمہارے وجود نے میری صدیوں کو تنہائی بدل دی۔ میں تمہیں چھوڑ کے جا رہا ہوں مگر کبھی چھوڑوں گا نہیں، ہمیشہ تمہارے آس پاس رہوں گا تاکہ کوئی سایہ تمہیں نقصان نہ پہنچا سکے۔ میں نے روتے ہوئے کہا مگر تم جا رہے ہو تو یہ خوشبو کیوں رہتی ہے؟ وہ بولا یہ تمہارا حصہ بن چکی ہے، اب تم چاہو بھی میں ہوا کے ایک جھونکے کی صورت تمہارے قریب آ جاؤں گا۔ پھر وہ دھیرے دھیرے مدھم ہوتا گیا۔ میں نے قرآن ہاتھ میں پکڑا اور پڑھتی گئی جب تک وہ روشنی پوری طرح ختم نہ ہو گئی۔ اگلی صبح جب میں کالج جانے لگی تو بیگ میں کوئی سخت چیز محسوس ہوئی۔ ہاتھ ڈالا تو وہی شیشی تھی مگر خالی۔ میں نے حیران ہو کے کہا یہ کیسے ممکن ہے؟ کل تو میں نے پھینک دی تھی، پھر یہ کیسے واپس آ گئی؟ مگر اب اس میں کچھ نہیں تھا، بس ہلکی خوشبو تھی جیسے کوئی یاد دلانا چاہتا ہو کہ سب کچھ ختم نہیں ہوا۔ میں نے بیگ بند کیا اور آسمان کی طرف دیکھا۔ دل میں ایک عجیب سا سکون تھا جیسے کوئی مجھ پہ سایہ کر کے کہہ رہا ہو کہ تم محفوظ ہو۔ میں نے آہستہ سے کہا عازم اگر تم سن سکتے ہو تو جان لو میں تمہیں بھولنا نہیں چاہتی، مگر میں اپنے رب سے محبت کرتی ہوں کیونکہ وہی سب سے بڑا محافظ ہے۔ اس کے بعد جب بھی ہوا چلتی میں سمجھ جاتی کہ وہ کہیں نہ کہیں میری حفاظت کرتا ہو۔ میرے قدموں کے نیچے روشنی بچھاتی ہوا
میں نے کبھی کسی سے یہ بات نہ کہی، مگر کبھی کبھار رات کے سناٹے میں جب میں قرآن پڑھتی ہوں تو محسوس ہوتا ہے جیسے کوئی سرگوشی میں کہتا ہو، تمہاری آواز بہت خوبصورت ہے نمرا، اور میں آنکھیں بند کر کے مسکرا دیتی ہوں، کیونکہ میں جانتی ہوں کہ ایمان اور عشق کی سرحد پہ صرف وہی ہوتے ہیں جنہیں آزمائش میں چنا جاتا ہے، اور میں چنی گئی تھی۔ مجھے اب ڈر نہیں لگتا، کیونکہ میں نے جان لیا ہے کہ محبت اگر پاک ہو تو وہ جن کی دنیا سے گزر کر ایمان کی دنیا میں سکون دیتی ہے، اور اب جب کبھی میں وہ خوشبو محسوس کرتی ہوں تو میرے دل سے بے اختیار نکلتا ہے الحمدللہ، کیونکہ میں نے ایک دنیا کھو کے اپنی روح پا لی ہے۔